नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम जिस टॉपिक पर बात करेंगे वो टॉपिक का ताल्लुक़ हमारे अक़ाइद से है। जी, आज हम ख़त्म नबूवत पर बात करेंगे। कुरान मजीद की सूरह अहज़ाब के आयत नंबर 40 में अल्लाह ताला फरमाता है, तर्जुमा, मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में किसी के बाप नहीं हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल हैं और सब नबियों के आखिर में तशरीफ़ लाने वाले हैं और अल्लाह सब कुछ जानने वाला है। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दौर में ही दो कज़्ज़ाब सामने आ चुके थे। एक का नाम असवद अंसी था और दूसरे का नाम मुसलमा कज़्ज़ाब था। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुद ने कहा था कि 30 के करीब 30 कज़्ज़ाब आएंगे। दो उसी दौर में ज़ाहिर हो चुके थे। असवद अंसी का ताल्लुक़ यमन से था। हज़रत ज़ुरैब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को कहने लगा कि नबूवत का इकरार करो। हज़रत ज़ुरैब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इस बात का इनकार कर दिया कि नहीं, तू झूठा है, हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। असवद अंसी ने हज़रत ज़ुरैब को पकड़ा और आग में डाल दिया। जब उनको आग में डाला और काफ़ी देर के बाद जब हज़रत ज़ुरैब आग से बाहर आए तो उनके जिस्म का कोई भी हिस्सा नहीं जला था, बिल्कुल सही सलामत बाहर आए। ये बात जब हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक पहुंची तो हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा से इस बात का ज़िक्र किया। तो सहाबा ने कहा कि हज़रत इब्राहीम की तरह हज़रत ज़ुरैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी आग ने ना छुआ। फिर 3-4 महीनों के अंदर ही हज़रत फ़िरोज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने असवद अंसी को वासिल जहन्नम कर दिया। इसके बाद मुसलमा कज़्ज़ाब ने इस बात का दावा किया। वो हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास आया, अपनी फ़ौज को लेकर आया और कहने लगा कि मैं आप पर ईमान ले आऊँगा, लेकिन बस आप ये कह दें कि आपके बाद जो खलीफा होगा ना वो मैं होऊंगा, आपके बाद जो खलीफा बनेगा वो मैं बनूंगा, बस आप इसका वादा कर लीजिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास उस वक्त एक खजूर की टहनी थी। हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुझे ये सूखी टहनी यानी ये सूखी हुई टहनी ना दूं तो खिलाफत की बात करता है, तू झूठा है और तेरी बहुत जल्द हलाकत होगी। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौर में मुसलमा कज़्ज़ाब की हट धर्मियाँ बढ़ने लगी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जब ये देखा तो 13,000 का लश्कर तैयार किया, और ये लश्कर हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की क़यादत में यमामा पहुंचा और वहाँ पर ये जंग हुई। देखें, एक चीज़ याद रखें कि हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दौर में हुज़ूर ने जितनी भी जंगों में शिरकत फरमाई है ना, उसमें टोटल सहाबा जो शहीद हुए हैं ना वो 212 थे। टोटल सहाबी जो शहीद हुए हैं वो 212 थे। लेकिन ये जंगे यमामा में ये इतना नाजुक मसला है कि जंगे यमामा में टोटल 1200 सहाबी ने जाम शहादत नोश फरमाए हैं। और इन सहाबियों में 370 के करीब कुरान के कारी शामिल हैं। सिर्फ यही नहीं, बदरी सहाबी भी इसमें शामिल थे। इस जंग में बदरी सहाबी भी चले थे, वो भी शहीद हुए। इसमें अंसार और महाजरीन सहाबी भी शामिल हैं। ये जंग इतनी नाजुक थी और फिर फाइनली ये मुसलमा कज़्ज़ाब को वासिल जहन्नम किया गया। हज़रत हबीब बिन ज़ैद अंसारी ये पहले सहाबी हैं जो शहीद हुए। इनको पकड़ लिया था इनकी फ़ौज ने, मुसलमा कज़्ज़ाब की फ़ौज ने पकड़ लिया। जब मुसलमा कज़्ज़ाब के पास पहुँचे तो मुसलमा कज़्ज़ाब ने कहा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं।
اس نے کہا بالکل اللہ کے رسول ہے۔ پھر کہا کہ مسلمہ کذاب اللہ کا رسول ہے، اللہ کا نبی ہے، مسلمہ کذاب اللہ کا نبی ہے۔ جب یہ بولا تو حضرت حبیب بن زید انصاری نے کہا میں نہیں سنتا۔ تو اس نے کہا کہ جب تجھے حضور کا کہا کہ وہ اللہ کے نبی ہیں تو تم نے سن لیا، اور جب میں نے اپنا کہا تو تم نے نہ سنا۔ اس نے تلوار اٹھائی اور حضرت حبیب کا ایک ہاتھ یعنی ایک کندھا کاٹ دیا۔ پھر اس نے کہا حضور اللہ کے نبی ہے، اس نے کہا حق فرمایا، حضور اللہ کے نبی ہے۔ اس نے کہا مسلمہ کذاب اللہ کا نبی ہے۔ اس نے کہا میں نہیں سنتا، یعنی حضرت حبیب بن زید انصاری نے کہا میں نہیں سنتا۔ مسلمہ کذاب نے دوسرا کندھا یعنی دوسرا ہاتھ کاٹ دیا۔ پھر یہ بات پھر سے بولی اور پھر سے حضرت حبیب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں نہیں سنتا، اس نے پاؤں کاٹ دیا۔ پھر سے بولی، اس نے پھر سے دوسرا پاؤں بھی کاٹ دیا۔ اس طریقے سے جسم کا ایک ایک عضو کاٹ دیا، لیکن حضرت حبیب انصاری نے کہا نہیں، یہ ممکن ہی نہیں کہ تو نبی ہو سکتا ہے، یہ ممکن ہی نہیں، میرے نبی ہی آخری نبی ہیں، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہی آخری نبی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن مکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی اسی جنگ میں شہید ہوئے۔ انہوں نے اللہ سے عرض کی تھی کہ یا اللہ مجھے اس وقت تک موت نہ دینا جب تک میرا جوڑ جوڑ پہ زخم نہ آ جائے، کیونکہ کس جنگ کے لیے نکلے تھی؟ حضور کے خاتم النبیین ہے، بس اس چیز کا جنون تھا کہ یہ بات سچ ہے اور حق ہے، یہی بات کہ اس بات پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا۔ ان کے ایک ایک اس پر زخم تھے، اور انہوں نے صحابہ سے پوچھا کہ آپ لوگوں نے روزہ افطار کر لیا ہے؟ تو تمام صحابہ نے کہا ہاں جی ہم نے کر لیا۔ انہوں نے کہا مجھے بھی کچھ لا کے دو۔ تو ایک صحابی ان کے لیے پانی لے کر آئے، لیکن جب تک پانی لے کر آئے تھے وہ شہید ہو چکے تھے، وہ ان کے حوریں ان کی روح قبض کر چکی تھی، حوریں ان کے روح کو نکال چکی تھی، حوریں ان کو لے جا چکی تھی۔ یہ تھے ہمارے حضرت عبداللہ بن مکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ اسی جنگ میں جنگ یمامہ میں شہید ہوئے۔ یہ جنگ اتنے آسانی سے جیتی نہیں تھی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا اور کہا کہ یہاں پر مشکل پیش آ رہی ہے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق نے کہا تھا کہ اپنا شعار بنا لو، یعنی اپنے نعرے بنا لو، یا محمدہ یا محمدہ یا محمدہ۔ جب یہ نعرے لگاتے ہوئے سب آگے بڑھے تو پھر اس میں مسلمانوں کو فتح حاصل ہوئی۔ حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا جب حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دین اسلام قبول نہ کیا تھا۔ حضرت امیر حمزہ کو انہوں نے شہید کیا تھا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ پھر انہوں نے دین اسلام قبول کر لیا۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مجلس میں آ کے بیٹھا کرتے تھے، تو حضور کہتے تھے میرے سامنے نہ بیٹھا کرو کہ مجھے میرے چچا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد ستاتی ہے۔ حضرت وحشی پیچھے بیٹھا کرتے تھے، لیکن جب جنگ یمامہ کا موقع آیا تو حضرت وحشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ مسلمہ کذاب کو اپنے اسی ہتھیار سے واصل جہنم کیا جس ہتھیار سے انہوں نے حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا۔ یہ کہتے تھے کسی نہ کسی طریقے سے میں کفارہ ادا کر دوں، تو انہوں نے ان کے پیٹ میں وہ حربہ مارا اور اس طریقے سے مسلمہ کذاب کو واصل جہنم کیا۔ آپ یہاں سے اندازہ لگائیں گے کتنا نازک مسئلہ ہے کہ ٹوٹل 1200 صحابی شہید ہوئے ہیں اس میں۔ اگر کوئی شخص، کوئی مسلمان یہ کہے کہ میں ختم نبوت پہ ایمان نہیں لاتا، وہ مسلمان ہی نہیں ہو سکتا، وہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ کافر، ہندو، وہ یہودی سے زیادہ بدتر ہے، وہ یہودیوں سے زیادہ بدتر ہے، وہ سکھوں سے زیادہ بدتر ہے، کہ اس چیز پر بس ہم اٹل ہیں، ہمارا ایمان ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آخری نبی ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔